دنیا میں کوئی آدمی بڑا بنتا ہے، دنیا میں کوئی شخص افضل اعلیٰ بنتا ہے، کب کوئی جگہ افضل بنتی ہے، پاکیزہ بنتی ہے، انسان کو عظمت ملتی ہے، کب؟ جب اس کی نسبت بڑے سے ہو، وہ نسبتیں آدمی کو بڑا بنا دیتی ہیں، نسبتیں آدمی کو بڑا بنا دیتی ہیں۔ نمبر ایک، پیغمبر پاک کے صحابہ، نمبر دو، نبی پاک کی بیویاں، نمبر تین، نبی پاک کی امت۔ پہلے یہ تین سمجھیں، پھر میں چوتھی بات عرض کروں گا۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے، ہمارے پیغمبر کے صحابہ کائنات کے گزشتہ نبیوں کے صحابہ سے اعلیٰ ہے۔ اس کی وجہ، وہ صحابی تھے نبی کے، یہ صحابی ہے آخری نبی کے، وہ صحابی تھے نبی کے اور یہ صحابی ہیں آخری نبی کے۔ ایک نبی ہے، ایک آخری نبی ہے۔ مقامات قرآن سے دیکھیں، نمبر ایک قرآن بیان کر رہا ہے، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ ایک مقام ولی کا ہے، اس کے اوپر مقام شہید کا ہے، اس کے اوپر مقام صحابی کا ہے، اس کے اوپر مقام نبی کا ہے، اس کے اوپر مقام آخری نبی کا ہے۔ ہم بیٹھے ہیں، ہم میں سے افضل قاضی ولی ہے، ولیوں میں افضل شہید ہے، ان سے افضل صحابی ہے، ان سے افضل نبی ہے، اور ان سے افضل بولو، ان سے افضل آخری نبی ہے۔ ایک ولی ہے، پھر شہید ہے، پھر صحابی ہے، پھر نبی ہے، اور پھر آخری نبی ہے۔ مجھے جانتے ہو، میں فلاں پیر کا مرید ہوں، میری نسبت ان سے ہے، ہمیں کا اعتراض نہیں ہے۔ انہیں جانتے ہو، یہ شہید ہیں جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے، یغفرلو فی اول دفعت من دمی، یہ جیسا کیسا بھی ہو، خون کا قطرہ زمین پہ گرے، میں سب گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں، یہ شہید ہے۔ اس کے اوپر کا یہ کون ہے؟ یہ صحابی۔ اس کا مقام جانتے ہو؟ فَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَوْ أَنْفَقَ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا مَا بَلَغَ مُدَّهُ أَوْ نَصِيفًا۔ فرمایا، قیامت تک آنے والے لوگ احد پہاڑ کے برابر اگر سونا خرچ کر لیں، میرے صحابی کے مٹھی جو کا برابری نہیں کر سکتے۔ یہ صحابی ہے، یہ کون ہے؟ کہ یہ تو نبی ہے۔ کائنات کے سارے لوگ مل جائیں، نبی کے شان کا مقابلہ نہیں ہے، تو پھر سارے مل جائیں، آخری نبی کے شان کا مقابلہ نہیں ہے۔ ہمارے نبی کے صحابہ گزشتہ نبیوں کے صحابہ سے اعلیٰ، کیونکہ یہ صحابی آخری نبی کے ہیں۔ ہمارے پیغمبر کی بیویاں کائنات کی ساری عورتوں سے اعلیٰ، کیونکہ یہ بیوی آخری نبی کی ہے۔ قرآن کریم میں ہے، یا نساء النبی لستن کأحد من النساء، یا نساء النبی لستن کأحد من النساء۔ کائنات کی ساری عورتیں الگ ہیں، تمہاری شان الگ ہے، تمہاری شان کا مقابلہ دنیا میں کوئی نہیں کر سکتا۔ اور یہ بات ذہن نشین رکھنا، ایک بندہ بڑے فخر سے کہتا ہے، میں نے حج 2 کیے ہیں، میں نے عمرے 10 کیے ہیں، میں حضور کی روزے پہ میں ہر سال جاتا ہوں، ہر مہینے جاتا ہوں۔ ایک کہتا ہے، میں تو وہاں رہتا ہوں پر نبی کے روزے پہ ہر روز جاتا ہوں۔ میں نے کہا، تیری اوقات کیا ہے؟ میرے پیغمبر کی بیویاں، بھائی ایک زندگی دنیا کی ہے جو موت پہ ختم ہے، ایک زندگی برزخ کی ہے جو حشر پہ ختم ہے، ایک زندگی حشر کے بعد کی ابدی ہے جو ختم کبھی نہیں ہوگی۔ میں اور آپ نبی کے روزے پہ جائیں، ایک بار جائیں گے، دو بار جائیں گے، چلو زندگی بھر روزے پر رہیں، تب بھی زندگی ختم ہو جائے گی۔ پیغمبر کی بیویاں کہیں خدیجہ ہے، کہیں عائشہ ہے، کہیں سودا ہے، کہیں حفصہ ہے، نبی کی بیویاں ابدی زندگی میں جنت میں نبی کے ساتھ رہیں گی، نبی کے ساتھ۔ یہ اعزاز نبی کی بیٹی کو بھی نہیں ہے، جو اعزاز نبی کی بیوی کو ہے۔ اور یہ بات یاد رکھنا، پہلے بیوی ہوتی ہے اور پھر بیٹی ہوتی ہے۔ زہرا ہمارا ایمان ہے، زینب ہمارا ایمان ہے، رقیہ ہمارا ایمان ہے، ام کلثوم ہمارا ایمان ہے، لیکن خدیجہ پہلے ہے، زہرا بعد میں ہے۔ خدیجہ نہ ہوتی، زہرا کو وجود کیسے ملتا؟ خدیجہ پہلے ہے، زہرا بعد میں ہے۔ خدیجہ پہلے
پہلے ہیں، زینب رقیہ ام کلثوم بعد میں ہیں، پہلے بیوی ہوتی ہے اور پھر بیٹی ہوتی ہے، پیغمبر کی بیٹیاں ہیں، حضرت رسول اللہ کی بیٹی زینب جنت میں ابو العاص کے ساتھ ہوں گی، نبی کی بیٹیاں رقیہ ام کلثوم عثمان کے ساتھ ہوں گی، نبی کی بیٹی زہرا علی کے ساتھ ہوں گی، نبی کی بیوی عائشہ حضور کے ساتھ ہوگی، خدیجہ حضور کے ساتھ ہوگی، ایک دن کا مسئلہ نہیں ابدی زندگی میں نبوت کے ساتھ ہوگی۔ ان کا مقابلہ کوئی کیسے کر سکتا ہے؟ یا نساء النبی لستن کحد من النساء، پیغمبر کی بیویاں کائنات کی ساری عورتوں سے اعلیٰ، وہ بیویاں نبی کی ہیں۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ما لنا رب سوا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔